बात लाला, तुम्हें गाजी यूसुफ का ड्रीम प्रोजेक्ट बन गया है। अब तुम्हारा लेवल किसी तीसरे को ये किसी भी कीमत पे वो जमीन वापस चाहिए। मेरी चाहत तू ही फसाद हो, और उस औलाद में तुम्हारी जान हो, पर तुम कभी आजमाए ना जाओ। एक तरफ गाजी यूसुफ की सबसे ख़तरनाक चाल और दूसरी तरफ इल्हाम की ज़िंदगी। क्या इल्हाम बच पाएगी? आज की वीडियो में आप तफसील से देखेंगे। उससे पहले आपसे गुजारिश है, हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं उस कहानी के सबसे ख़तरनाक, सबसे हैरान कुन और शायद सबसे तबाहकुन मंसूबे के बारे में, जिसने पूरी बाजी ही बदल कर रख दी है। एक ऐसी चाल जिसने दुश्मनों को दोस्त और दोस्तों को दुश्मन बना दिया। एक ऐसा मंसूबा जिसके पीछे सिर्फ ताकत नहीं बल्कि बरसों का तजर्बा, जहानत और बेरहमी छुपी हुई थी। और इस मंसूबे का मास्टरमाइंड है गाजी यूसुफ। जी हाँ, वही गाजी यूसुफ जिसने हमेशा अपने दुश्मनों को शिकस्त देने के लिए ताकत से ज़्यादा दिमाग का इस्तेमाल किया। लेकिन इस बार मामला पहले जैसा नहीं रहा, क्योंकि इस बार निशाने पर सिर्फ ज़मीन या जायदाद नहीं बल्कि एक इंसान की ज़िंदगी भी है, और वो इंसान है इल्हाम। दोस्तों, एक लम्हे के लिए सोचिए, वो सिहान जिसने कसम खा ली थी कि वो कभी अपने बाप का चेहरा नहीं देखेगा, वो सिहान जिसने गाजी यूसुफ को अपनी ज़िंदगी से हमेशा के लिए निकाल दिया था, वो सिहान जो हर कीमत पर इस दुनिया से दूर रहना चाहता था, आखिर अचानक वापस आने पर क्यों मजबूर हो गया? क्या ये सिर्फ इत्तेफाक है या फिर इसके पीछे भी गाजी यूसुफ की कोई नई साजिश छुपी हुई है? आज की वीडियो में हम इन्हीं तमाम सवालात के जवाब तलाश करेंगे। हम जानेंगे कि गाजी यूसुफ ने लाला के साथ हाथ क्यों मिलाया, वो ऐसा क्या चाहता है जो बराह रास्त हासिल नहीं कर सकता, और सबसे अहम सवाल, क्या इल्हाम इस ख़तरनाक खेल में ज़िंदा बच पाएगी या फिर वो अपनी बेन एलिफ की तरह एक अलमनाक अंजाम से दोचार होगी? लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जूं जूं कहानी आगे बढ़ेगी राज़ों की परतें खुलती जाएंगी। तो आज शुरू करते हैं। जब गाजी यूसुफ को यकीन हो गया कि सिहान अब कभी वापस नहीं आएगा, तो इसने एक नई हिकमत अमली तैयार करना शुरू कर दी। वो जानता था कि सिहान को ज़बरदस्ती वापस नहीं ला सकता, धमकियों से भी नहीं, ताकत से भी नहीं, और ना ही जज्बाती बातों से, क्योंकि सिहान का फ़ैसला अटल था। लेकिन गाजी यूसुफ अपने बेटे को किसी और से बेहतर जानता नहीं था। वो जानता था कि दुनिया में सिर्फ़ एक ऐसी चीज़ है जो सिहान को वापस खींच कर ला सकती है, और वो थी इल्हाम। इसी दौरान इसे ये खबर भी मिल गई थी कि इल्हाम दोबारा पाकिस्तान वापस आ चुकी है। यह खबर सुनकर गाजी यूसुफ के ज़हन में एक ऐसा मंसूबा पैदा हुआ जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया। इसने सोचा, अगर मैं इल्हाम को ख़तरे में डाल दूं तो सिहान खुद दौड़ता हुआ वापस आएगा, और यही वो लम्हा था जब इस ख़तरनाक खेल का आगाज़ हुआ। गाजी यूसुफ ने फ़ौरन ज़करिया को बुलाया। इसकी आंखों में अजीब सी चमक थी, वो मुस्कुरा रहा था, ऐसी मुस्कुराहट जो किसी बड़े तूफ़ान की खबर दे रही हो। इसने ज़करिया से कहा, जाओ लाला को मेरा पैगाम दो कि मैं इससे मिलना चाहता हूँ। ज़करिया हैरान रह गया, क्योंकि बरसों की दुश्मनी के बाद अचानक ये मुलाकात गैर मामूली थी, मगर हुक्म होता है। वो फ़ौरन लाला के पास पहुंचा। जब लाला ने सुना कि गाजी यूसुफ खुद मुलाकात करना चाहता है तो वो भी हैरान रह गया। इसने सोचा, शायद आखिरकार गाजी यूसुफ शिकस्त मान चुका है, या शायद वक्त ने इसे बदल दिया है। लेकिन हकीकत कुछ और थी, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हकीकत। मुलाकात का दिन आ गया। दोनों एक दूसरे के सामने बैठे थे। कमरे में खामोशी होगी और फिर गाजी यूसुफ गुफ्तगू का आगाज़ करेगा। लाला, बहुत हो गई दुश्मनी, बहुत हो गया खून खराबा, आओ इस कहानी को यहीं ख़त्म करते हैं। लाला खामोशी से सुनता रहेगा। गाजी यूसुफ मेज़ पर कुछ कागजात रखेगा और फिर वो जुमला कहेगा जो लाला को हैरान कर देगा, मैं अपना खाबू का मंसूबा तुम्हारे हवाले करना चाहता हूँ। लाला अपनी समात पर यकीन नहीं कर पाएगा। वो ज़मीन, वो जायदाद जिसके लिए इतनी लड़ाइयाँ हुई, जिसके लिए रिश्ते टूटे, जिसके लिए खून बहाया गया, आज गाजी यूसुफ खुद इसे हवाले कर रहा था। लेकिन लाला ये नहीं जानता था कि ये तोहफ़ा नहीं बल्कि एक जाल था, ऐसा जाल जिसमें फंसने के बाद ना सिर्फ इल्हाम बल्कि वो खुद भी तबाही के रास्ते पर चल पड़ा था। गाजी यूसुफ ने मुस्कुराते हुए दस्तावेज़ात पर दस्तखत कर देने हैं। लाला भी बग़ैर सोचे समझे इसे कबूल कर लेगा। इसे लगेगा कि आज इसने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है, मगर असल कामयाबी तो गाजी यूसुफ की थी, क्योंकि इसकी चाल कामयाब हो चुकी थी। लाला जा चुका था और ज़करिया हैरत से अपने मालिक को देख रहा था। सर, आपने ये क्या कर दिया? आपने अपना ख्वाब दूसरों के हवाले क्यों कर दिया? और आपको कम अज़ कम ये सब करने से पहले सिहान बाबा से बात करनी चाहिए थी। गाजी यूसुफ हल्का सा मुस्कुराएगा और बोलेगा, ज़करिया, ये ज़मीन नहीं गई,
یہ صرف ایک مہرہ اپنی جگہ پر پہنچا ہے، اصل کھیل اب شروع ہوگا۔ دوستو، غازی یوسف کی چال اب اپنا اثر دکھانا شروع ہو چکی۔ ایک طرف لالا اپنے آپ کو فاتح سمجھ رہا ہے اور دوسری طرف غازی یوسف خاموشی سے اپنے اگلے مرحلے کا انتظار کرے گا، اور سب سے اہم بات یہ تھی کہ اب تک کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ اصل ہدف کون ہے، جائیداد، لالا یا پھر اعلام۔ دراصل غازی یوسف کا اصل نشانہ اعلام تھی۔ وہ جانتا تھا کہ جب تک اعلام اس جائیداد کے معاملے سے دور رہے گی، سیحان بھی واپس نہیں آئے گا۔ اسی لیے اس نے ایسا ماحول پیدا کیا کہ اعلام خود اس جنگ کا حصہ بن جائے۔ چند گھنٹوں بعد جب اعلام کو اطلاع ملی کہ اس کی والدہ کی جائیداد فروخت ہو چکی ہے تو وہ حیران رہ جائے گی۔ پہلے تو اسے یقین ہی نہیں آئے گا۔ اس نے بار بار کاغذات چیک کیے، معلومات حاصل کی، لوگوں سے رابطہ کرے گی، لیکن ہر طرف سے ایک ہی جواب ملے گا، جائیداد اب لالا کے نام منتقل ہو چکی ہے۔ یہ خبر سن کر الہام کے اندر غصے کی آگ بھڑک اٹھے گی۔ وہ جانتی ہے کہ اس زمین کے ساتھ صرف کاروبار یا پیسہ وابستہ نہیں تھا، بلکہ اس کی ماں کی یادیں وابستہ تھیں۔ وہ بچپن وابستہ تھا جو اس نے وہاں گزارا تھا، وہ خواب وابستہ تھے جو اس کی ماں نے اس جگہ کے لیے دیکھے تھے۔ اسی لیے اس نے فوراً پاکستان واپس جانے کا فیصلہ بھی کیا۔ الہام اپنی والدہ کی جائیداد کے بارے میں بات کرنے جائے گی۔ میں چاہتی ہوں کہ آخر کس قانون کے تحت کس شخص کی جائیداد اس کے وارث کی اجازت کے بغیر فروخت کی جا سکتی ہے، جبکہ ابھی تک اس جائیداد کا اصل وارث موجود ہے۔ میں اس جائیداد کی قانونی وارث ہوں اور میں اس کی فروخت کو بالکل بھی تسلیم نہیں کرتی۔ الہام کے لہجے میں اعتماد بھی تھا، جرأت بھی ہوگی اور ایک بیٹی کا درد بھی ہوگا، اور وہ مزید کہے گی، میری والدہ نے اپنی زندگی میں کبھی یہ زمین فروخت کرنے کا نہیں سوچا تھا اور میں بھی ایسا ہونے نہیں دوں گی۔ یہ زمین ہمارے خاندان کی امانت ہے، میں اسے واپس لے کر رہوں گی۔ دوسری جانب غازی یوسف کے چہرے پر ایک پراسرار مسکراہٹ ہوگی، کیونکہ سب کچھ اس کے توقع کے مطابق ہو رہا ہوگا۔ وہ جانتا ہوگا کہ اگلا قدم خود بخود اٹھایا جائے گا، اور واقعی ایسا ہوا۔ جب یہ ویڈیو وزیر تک پہنچی تو فوراً رانیہ اور سیحان کے پاس پہنچا۔ دیکھو الہام واپس آ گئی ہے۔ سیحان نے جیسے ہی ویڈیو دیکھی اس کے چہرے کا رنگ بدل جائے گا، وہ فوراً سمجھ جائے گا کہ اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ ہے۔ وہ جانتا تھا کہ غازی یوسف بغیر مقصد کے کبھی کوئی قدم نہیں اٹھاتا۔ اگر الہام اس تنازع سے میں واپس آئی ہے تو ضرور کوئی بڑی سازش چل رہی ہے۔ سیحان خاموشی سے اٹھا، ایک بیگ تیار کیا اور روانگی کی شروع کر دی۔ رانیہ نے حیرت سے پوچھا، کیا تم واقعی واپس جا رہے ہو؟ سیحان نے جواب دیا، میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ الہام خطرے میں ہے اور شاید اسے خود بھی اندازہ نہیں کہ وہ کس کھیل میں داخل ہو چکی ہے۔ وزیر پوچھے گا، کیا تم سمجھتے ہو کہ یہ سب غازی یوسف نے کیا ہے؟ سیحان چند لمحے خاموش رہے گا، پھر بولے گا، میرے والد کبھی سیدھا وار نہیں کرتے، وہ ہمیشہ دوسروں کو استعمال کرتے ہیں، اور مجھے ڈر ہے کہ اس بار بھی ایسا ہی ہوگا۔ اگلی صبح سیحان واپس چلا جائے گا اور غازی یوسف اسے دیکھتے ہی جب گلے لگائے گا تو سیحان اس کو روکتے ہوئے پیچھے کر دے گا اور اسے کہے گا کہ مجھے کسی بھی قیمت پر یہ پراپرٹی واپس چاہیے۔ سیحان اپنے باپ کو غصے سے کہے گا، آپ نے پھر وہی کیا، پہلے الف کو مجھ سے چھینا اور اب الہام کو بھی اس آگ میں دھکیل رہے ہیں۔ غازی یوسف معصوم بننے کی کوشش کرے گا، میں نے کچھ نہیں کیا، تم واپس نہیں آ رہے تھے، زمین بیکار پڑی تھی، میں نے سوچا اسے بیچ دینا بہتر ہے۔ سیحان میز پر زور سے ہاتھ مارے گا، آپ جانتے تھے کہ یہ زمین الہام کے لیے معنی رکھتی ہے؟ غازی یوسف خاموش رہے گا، پھر کہے گا، اصل مسئلہ زمین نہیں، اصل مسئلہ لالا ہے، اور جب اسے معلوم ہوگا کہ ایک وارث واپس آ گیا ہے تو وہ خاموش نہیں بیٹھے گا۔ یہ سن کر سیحان کے چہرے پر پریشانی نمایاں ہو جائے گی، کیونکہ وہ لالا کو اچھی طرح جانتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ لالا اپنے مفاد کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، حتیٰ کہ قتل بھی کر سکتا ہے، اور یہی وہ لمحہ تھا جس کا غازی یوسف انتظار کر رہا تھا۔ اب سیحان پوری طرح اس کھیل میں واپس آ چکا ہے، وہی سیحان جو ہمیشہ کے لیے دور چلا گیا تھا آج پھر اس جنگ کا حصہ بن چکے گا، کیونکہ اسے بھی ابھی تک اندازہ نہیں تھا کہ اصل جنگ تو ابھی شروع ہوئی ہے، کیونکہ دوسری طرف لالا بھی خاموش نہیں بیٹھے گا۔ اب اسے معلوم ہو چکا ہے کہ الہام نہ صرف زندہ ہے بلکہ جائیداد واپس لینے کے لیے میدان میں اتر چکی ہے، اور یہی خبر اس غصے کو بھڑکانے کے لیے کافی تھی۔ اس نے اپنے آدمی کو بلایا اور ایک ایسا حکم دیا جس کے بعد الہام کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدلنے والی تھی۔ ناظرین، آپ کی کیا خیال ہے؟ اب الہام کے ساتھ کیا ہونے والا ہے؟ کیا وہ سیدھا اس کو فائٹ کر دے گا یا پھر آپس میں ان کا معاملہ طے پایا جائے گا؟ سیحان کس حد تک الہام کے لیے جا سکتا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا کمنٹ باکس میں ضرور اظہار کریں، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔